अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम वकील अफजल औलख है और आप देख रहे हैं डाउन टाउन लर्निंग्स। आज का जो टॉपिक है वो होल सेल एफ के बारे में है। और इस टॉपिक में आज हम बहुत ज़्यादा कुछ डिस्कस नहीं करने लगे हैं, बट कुछ ऐसे मासूम से सवाल हैं जो मेरे दोस्त पूछते रहते हैं मुझसे। और उन मासूम सवालों के जवाबों के साथ आज आपके साथ हाजिर हूँ। और कोशिश करूँगा कि बहुत जल्द और थोड़े से टाइम में, मुख्तसर से वक्त में इन सारे सवालों के जवाब दे दिए जाएं और ये कन्फ्यूजन क्लियर कर दी जाए जो होल सेल के बारे में बनी हुई है। तो चलिए वक्त ज़ाया किए बगैर अभी हम शुरू करते हैं कि व्हाट इज़ होल सेल FBA। सिंपली इट्स सेलिंग टू अमेज़न इन बल्क क्वांटिटी। नो, असल में आजकल कुछ लोग इसका मफहूम इस तरह से ले रहे हैं, चूँकि अवेयरनेस थोड़ी सी कम है, कि होल सेल FBA का मतलब ये है कि हमने अमेज़न को बल्क में प्रोडक्ट बेचना है, जबकि ये होल सेल नहीं है। होल सेल क्या है? इट इज़ बाइंग फ्रॉम अ होल सेलर इन बल्क क्वांटिटी एंड सेलिंग ऑन अमेज़न एज रिटेलर with the help of fulfillment by Amazon, that is called FBA, fulfillment by Amazon। FBA होल सेल में होता ये है कि हम एक होल सेलर से प्रोडक्ट लेकर एज ए रिटेलर हम अमेज़ोन में बेचते हैं। हम जब अमेज़ोन पे प्रोडक्ट रख देते हैं, फुलफिलमेंट बाई अमेज़ोन होती है, तो कस्टमर जो है वो 1 यूनिट, 2 यूनिट, 3 यूनिट, जितने कस्टमर की मर्ज़ी हो वो बाय करता है ना। और बाय कौन करता है? कस्टमर बाय करता है। अमेज़ोन हमसे बाय नहीं कर रहा होता, हम अमेज़ोन को सेल नहीं कर रहे होते, हम पब्लिक को, कस्टमर को सेल कर रहे होते हैं और उसने हमसे एज ए रिटेलर प्रोडक्ट लेनी है। हम उसको होल सेल इसलिए कहते हैं कि हमने होल सेल में प्रोडक्ट लेना है बल्क क्वांटिटी में, वो हम अमेज़ोन पे रखेंगे, उसकी फुलफिलमेंट जो है वो अमेज़ोन करेगा और अमेज़ोन उसके वेयर हाउस के और बाकी सारे चार्जेस लेगा और उसके बाद कस्टमर ऑर्डर करेगा और हमारी प्रोडक्ट वहाँ से सेल होगी। तो इसको हरगिज़ भी इस कन्फ्यूजन में आपने नहीं रहना कि FBA होल सेल का मतलब ये है कि हम अमेज़ोन को बल्क क्वांटिटी में प्रोडक्ट बेच रहे हैं। नेक्स्ट, इसकी रिक्वायरमेंट्स क्या हैं? FBA होल सेल की रिक्वायरमेंट्स में सबसे पहले एक क्वेश्चन रेज होता है कि FBA होल सेल के लिए हमें LTD चाहिए या LLC चाहिए? नो, अगर आप UAE में कर रहे हैं तो आपको होल सेल करने के लिए कंपनी ओपन करने की ज़रूरत नहीं है। आप बाय डिफ़ॉल्ट प्रोफेशनल अकाउंट बना सकते हैं और आप Me Too कर सकते हैं, इवन आप MPL भी कर सकते हैं। बट अगर आपने UK और US में काम करना है तो UK के लिए आपको LTD बनानी चाहिए, US के लिए आपको LLC बनानी चाहिए। वो क्यों बनानी चाहिए? ताकि आप अच्छे ब्रांड्स के साथ काम कर सकें, राइट। सो इट मीन्स कि ये वेरी करता है, ये डिपेंड करता है कि हम किस मार्केट में काम कर रहे हैं, हमें उस पर्टिकुलर मार्केट प्लेस के रूल्स को फॉलो करना है। तो अगर हम किसी छोटी मार्केट में काम कर रहे हैं, जैसा कि UAE है, रिलेटिवली कंपैरेटिवली ये छोटी मार्केट है, तो इसमें अगर हम काम करने लगे हैं, इसके लिए हमें कंपनी बनाने की ज़रूरत नहीं है। ओके, सेकंड थिंग जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट है वो है प्रोफेशनल वेबसाइट। सो अगेन नो, अगर हम UAE में होल सेल करने लगे हैं, हमने Me Too किया है, हम इस UAE मार्केट में इवन MPL भी कर रहे हैं, तो हमें प्रोफेशनल वेबसाइट की ज़रूरत नहीं है। प्रोफेशनल वेबसाइट की ज़रूरत हमें क्यों नहीं है? क्योंकि हम लोकली सोर्सिंग कर लेते हैं। अगर हम लोकली सोर्सिंग कर लेंगे, हमें ब्रांड्स से परमिशन लेने की ज़रूरत नहीं है। ये छोटी मार्केट्स हैं, इसमें हम मोस्टली नॉन ब्रांडेड प्रोडक्ट्स को, जो कि रजिस्टर्ड ब्रांड्स या ट्रेडमार्क्स नहीं होते, उनको टारगेट कर रहे होते हैं, उनको फोकस कर रहे होते हैं। इसलिए हमें प्रोफेशनल वेबसाइट बनाने की भी ज़रूरत नहीं है। बट अगेन येस, इफ़ वी डू FBA wholesale in USA or in the UK, why? The reason is हम वहाँ पे फोकस करते हैं ब्रांडेड प्रोडक्ट्स को Me Too करने के लिए, और वो हम तब कर सकते हैं जब हमारे पास एक प्रोफेशनल वेबसाइट हो और हम बड़े बड़े होल सेलर्स को शो करवा सकें कि ये देखें, ये हमारी प्रोफेशनल वेबसाइट है, वी आर ऑलरेडी ऑनलाइन सेलर्स एंड वी आर गोइंग टू स्टार्ट बिजनेस विद यू।
تو وہ ہمیں برانڈ کی پرمیشن دیں گے. ہم ان سے برانڈ کی پرمیشن لے کے اگر ہم مینوفیکچرر تک اپروچ نہیں کر سکتے, ایون اگر ہم کسی مینوفیکچرر کو چائنا سے بھی اپروچ کر لیتے ہیں لیٹر آن ان دا نیکسٹ اسٹیپ آف ایف بی اے ہول سیل, کہ ہمارا اکاؤنٹ چل گیا اور ہم نے اب کیا کرنا ہے, چیپر سورسنگ کرنی ہے, تو چائنا سے جب ہم کسی بھی مینوفیکچرر سے کانٹیکٹ کریں گے تو ان کو بھی اگر ہم پروفیشنل ویب سائٹ دکھائیں گے تو وہ ہمیں اچھے ریٹس دیں گے, اور ان کو پتہ چلے گا کہ یہ آلریڈی ایک اچھا سیلر ہے اور اس کے پاس ایک اچھی ویب سائٹ بنی ہوئی ہے, ہو سکتا ہے اس کی ویب سائٹ پہ بھی سیلز سٹارٹ ہو جائیں ایز اے اٹ سیلف, ایز اے اس کی جو ویب سائٹ ہے وہ ایک مارکیٹ پلیس بن جائے, کیونکہ امیزون بھی تو ایک ویب سائٹ ہی ہے جو ایک بہت بڑی مارکیٹ پلیس ہے. تو اس طرح سے in that case if we are going to start FBA wholesale in US or in the UK then we must go for professional website, اور پروفیشنل ویب سائٹ کی سروسز میں بھی دیتا ہوں. اگر آپ بنانا چاہیں گے تو آپ کمنٹس میں, اس ویڈیو کے کمنٹس میں جا کے رابطہ کر سکتے ہیں, اور آپ کو ایک پروفیشنل ویب سائٹ بنانے کے لیے میں گائیڈ بھی کر سکتا ہوں, اور اگر آپ کہیں گے تو میں بنا بھی سکتا ہوں آپ کے لیے. تھرڈ, professional Amazon seller central account. First is no and then second is yes. So why is no and why is yes? No is for that کہ again اگر ہم چھوٹی مارکیٹ پلیس میں کام کریں گے تو یو اے ای کی جو مارکیٹ پلیس ہے چھوٹی مارکیٹ پلیس ہے, اور اس میں جو اکاؤنٹ ہوتا ہے وہ بائی ڈیفالٹ ہی پروفیشنل ہوتا ہے, اور اس اکاؤنٹ پہ ہم میٹو کر سکتے ہیں, اور ہمیں ایکسٹرا سے جو پر منتھ پروفیشنل اکاؤنٹ پیکیج لینے کے لیے چارجز دینے پڑتے ہیں وہ نہیں دینے ہوتے ہیں. بٹ یس ان دا کیس آف یو کے اینڈ یو ایس اے بگ مارکیٹس ویئر وی مسٹ ہیو ٹو پے additional fee for professional Amazon seller central account. انڈیویجول سیلر سینٹرل اکاؤنٹ تو ایزیلی بن جائے گا, بٹ اس کا ہمیں جو پیکیج ہے, جو پلان ہے, وہ پروفیشنل میں کنورٹ کرنا ہے تو اس کی ہمیں پر منتھ فی دینی ہوگی. تو اگر آپ نیو بھی ہیں تو آپ انڈیویجول اکاؤنٹ بنا لیں اور اپنی باقی ساری چیزیں ان لائن کر لیں. جب آپ ریڈی ہو جائیں پھر آپ اپنے پلان کو اپ گریڈ کر لیں پروفیشنل میں, اور آپ اپنے اکاؤنٹ کی پر منتھ فی سبمٹ کروانا شروع کر دیں گے. لاسٹلی میں اس ویڈیو کو وائنڈ اپ کرنا چاہوں گا, اور لاسٹ جو کویسچن ہے وہ ہے ویٹ رجسٹریشن ان سم کیسز. سو ویٹ رجسٹریشن ہمیں تب چاہیے ہوگی جب نمبر 1 جو مین کرائٹیریا وہ تو یہی ہے کہ جب ہماری سیل کا والیوم پرٹیکولر مارکیٹ کے رولز کے مطابق اتنا ہو جائے کہ ہمیں بائی لا گورنمنٹ کے جو لاز ہیں اس پرٹیکولر مارکیٹ کے اس کے مطابق ہمیں مسٹ ہو جائے کہ اب ہم ویٹ رجسٹر کروائیں. فرسٹ تھنگ یہی ہے, تو تب ہم ویٹ رجسٹر کروائیں گے. ادروائز جب ہم نیو اکاؤنٹ بنائیں گے تو ہمیں ویٹ رجسٹریشن کی ضرورت نہیں ہے. لائک ان یو اے ای ہمیں ویٹ رجسٹریشن کی ضرورت نہیں ہے جب ہم اس کا ایک جو بینچ مارک لیول ہے وہ اچیو کر لیں گے, یا اس کو اچیو کرنے کے برابر ہماری پر منتھ سیلز آنا شروع ہو جائیں گی, تو پھر ہم ویٹ رجسٹریشن کی طرف موو کریں گے. ادروائز اگر ہم یو ایس اے اور یو کے میں کام کر رہے ہیں تو پھر ہمیں بینچ مارک کا ویٹ کرنا ہوگا, اور بینچ مارک اچیو کرنے سے پہلے یا ہماری پر منتھ سیل اس حساب سے ہو رہی ہے تو ہمیں ویٹ کی رجسٹریشن کی طرف جانا ہوگا. اور ایک اور سینیریو بھی ہے, وہ سینیریو یہ ہے کہ ان کیس آپ کسی بڑے برانڈ کے ساتھ آپ نے ایسی پروڈکٹ ہنٹ کی ہے ہول سیل کی, ایک ایسی پروڈکٹ آپ نے ہنٹ کی ہے جس کا جو ہول سیلر ہے یا مینوفیکچرر ہے وہ ایک بہت بڑا برانڈ ہے, اور اس برانڈ سے اگر آپ پرمیشن لینے جائیں گے تو وہ آپ سے پہلا کویسچن یہی کرے گا کہ آپ اپنا ویٹ نمبر دے دیں. سو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کسی اچھے برانڈ کے ساتھ کام کریں گے اور مینوفیکچرر بھی ہو, بڑا برانڈ بھی ہو, وہ آپ کو بلک میں پروڈکٹس دے اور اچھے ریٹس پہ دے, اور آپ کی سورسنگ چیپر ہو, بے شک وہ چائنا سے ہو یا لوکلی ہو, نارملی لوکلی یو کے سے ہی کی جاتی ہے سورسنگ یا پھر یو ایس سے کی جاتی ہے, تو وہاں پہ آپ کو ویٹ نمبر دینا پڑتا ہے, وہ جو مینوفیکچررز ہیں وہ مانگتے ہیں. تو ان دس کیس یو ڈونٹ ہیو ٹو ویٹ فار یور بینچ مارک, آپ کو پہلے ہی ویٹ رجسٹریشن کی طرف جانا ہوتا ہے. بٹ
اگین وہی ہے کہ یہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کے اکاؤنٹ کی کیا کنڈیشن ہے، آپ کی سورسنگ کی سکلز کیا ہیں. آپ خود تو مینوفیکچرنگ نہیں کر رہے، آپ پاکستان سے تو نہیں کسی بڑی کمپنی سے سورسنگ کر رہے. اگر آپ یو کے سے کسی اچھے برانڈ سے سورسنگ کر رہے ہیں تو ان سے آپ کو ڈیلنگ کرنے کے لیے پروفیشنل ویب سائٹ اور ویٹ رجسٹریشن دونوں چیزیں آپ کو چاہیے ہوں گی، اور الٹیمیٹلی اس کے لیے آپ کو پروفیشنل امیزون سیلر سینٹرل اکاؤنٹ بھی پلان جو ہے وہ اپ گریڈ کرنا ہوگا. تو اس طرح سے یہ چند ایک سوال تھے جو سب کے ذہنوں میں آ رہے تھے، اور مجھ سے بار بار کافی سارے لوگ پوچھ رہے تھے، تو ان کے میں نے جلدی سے جواب دینے کی کوشش کی ہے. اگر آپ کے کوئی کویسچنز ہوں تو آپ اس ویڈیو کے کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں. بہت شکریہ.